الرحمن الرحیم السلام علیکم ریال اسلامک ٹیوب نیٹورک ون ملین میں خوش آمدید روایات میں آتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی صاحبزادی ختونِ جنت حضرت سیدہ فاطمہ تو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کے لیے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اور حضرت سیدنا عمر فروق نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیجا مگر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں صحابہ کرام کو یہی جواب دیا کہ مجھے حکم الہی کا انتظار ہے ایک دن حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اور حضرت سیدنا عمر فروغ وہ گفتگو تھے اور گفتگو کا موضوع تھا کہ ہمارے سمیت بے شمار شرفانے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دفتر نیک اختر اکتر حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرا سے نکاح کی خواہش ظاہر کی ہے لیکن ہم میں سے کسی کو اس بارے میں مثبت جواب نہیں ملا ایک علی رہ گئے ہیں لیکن وہ اپنی تنگ دستی کی وجہ سے خاموش ہیں ہمیں ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے تاکہ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرا سے نکاح کی خواہش کر سکیں چنانچہ یہ حضرات اسی وقت حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کے گھر تشریف لے گئے تو انہیں پتہ چلا کہ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ اس وقت ایک دوست کے باغ کو پانی دینے کے لیے گئے ہوئے تھے جب یہ حضرات اس جگہ پہنچیں تو انہوں نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کو اس بات پر قائل کیا کہ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کی دختر نیک اختر کا رشتہ مانگیں انہیں یقین ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم ان کی جان ساری اور شرافت کی بنا پر انہیں اپنی نیک اختر کا رشتہ دے دیں گے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ نے ان آقابر صحابہ کی تحریک پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت سیدہ فاطمہ الظہرہ سے نکاح کی خواہش کا اظہار کیا حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے قبول فرما لیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت فرمایا کہ تمہارے پاس مہر دینے کے لیے کیا ہے آپ نے عرض کیا کہ اس وقت میرے پاس صرف ایک گھوڑا اور ایک زیرہ موجود ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم نے اپنے آ. نے آپ رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ تم جاؤ اور اپنی زیرہ فروخت کر دو اور اس سے جو رقم ملے وہ لے کر میرے پاس آ جانا حضرت سیدنا علی المرتضیٰ نے ذرا لی اور مدینہ منورہ کے بازار میں چلے گئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ذرا لے کر بازار میں کھڑے تھے کہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر وہاں سے ہوا انہوں نے آپ سے یہاں کھڑے ہونے کی وجہ دریافت کی تو آپ نے بتایا کہ میں یہاں اپنی ذرا فروخت کرنے کے لیے کھڑا ہوں چنانچہ حضرت سیدنا عثمان غنی نے وہ ذرا چار سو درم میں خرید لی اور پھر وہ ذرا آپ رضی اللہ عنہ کو توفتن دے دی آپ نے واپس جا کر تمام ماجرہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گوش گزار کیا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا عثمان غنی کا یہ عصار دیکھ کر ان کے حق میں دعائے خیر فرمائی اور ذرا کی رقم حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کو دیتے ہوئے فرمایا کہ وہ اس سے حضرت سیدہ فاطمہ زہرہ کے لیے ضروری اشیاء خرید فرمائے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق جب تمام اشیاء خرید کر لے آئے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حضرت سیدنا علی المرتضیٰ اور حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرہ کا نکاح پڑھایا آپ رضی اللہ الرانہ کا نکاح خاتون جنت حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرہ سے پہلی ہجری میں ہوا حضرت انس بن مالک سے مروی ہے فرماتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کی جانب سے نکاح کا پیغام سنا تو آپ پر وہ کفیت طاری ہو گئی جو نزول وحی کے وقت ہوتی تھی پھر کچھ دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے بذریہ وحی مطلع کیا ہے کہ میں اپنی لاٹلی بیٹی حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرہ کا نکاح علی رضی اللہ تعالیٰ سے کر دوں پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ تمام مہاجرین اور انصار میں منادی کرا دو کہ وہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تشریف لائیں چنانچہ مہاجرین اور انصار کی ایک کثیر تعداد مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تشریف لائی اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دختر نیک اختر حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرہ کا نکاح حضرت سیدنا علی, علی المرتضی سے کر دیا